अस्सलाम वालेकुम। लेकिन हम इंसान के जिस्म में जिस तरह कई और निज़ाम वज़ा किए गए हैं, यानी आपके सांस लेने का निज़ाम है, आपके खून की रवानी को बरकरार रखने का निज़ाम जो है वो दिल के साथ मुंसलिक है, या आपका दिमाग जो है वो एक अलग निज़ाम है उसका, और ये सारे का सारा जिस्म एक मुख्तलिफ जो है वो निज़ामों के साथ जुड़ा हुआ है, और फिर ये मुख्तलिफ अफ़आल सरंजाम दे रहा होता है। इसी तरह नाज़रीन करम, आपकी नस्ल आइंदा कैसे चलेगी, आपका जो है वो आपकी बका जो है वो आगे कैसे चलेगी, इसके लिए भी कुदरत ने हमारे जिस्म के अंदर एक निज़ाम वज़ा किया हुआ है। और उस निज़ाम को जिनसी निज़ाम कह लें, उसको तौलीदी निज़ाम कह लें, उसको आप कोई भी ऐसा नाम दे लें जिससे इंसान की बका जुड़ी हुई होती है। नाज़रीन काम, जिस तरह जिस्म के मुख्तलिफ हिस्से बीमार हो सकते हैं, जिस तरह के जिस्म के मुख्तलिफ दीगर निज़ाम बीमार होते हैं, उसी तरह आपका ये तौलीदी सिस्टम भी बीमार हो सकता है। इस तौलीदी सिस्टम को ठीक करने के लिए कुदरत ने मुख्तलिफ चीज़ें जो हैं वो दुनिया में भेजी हैं। जैसे कि आपको पता है कि हमारे दीन में, हमारे मज़हब में ये कहा गया है कि कोई बीमारी जो है वो अल्लाह उस वक़्त तक नहीं भेजता ज़मीन पर जब तक कि उसकी शिफा जो है वो ना भेज दी जाए। नाज़रीन करम, जो हमारा तौलीदी सिस्टम है, इसको हमने कई और मसाइल के साथ भी जोड़ दिया है। ये हमारे बरसगीर पाक व हिंद का ये प्रॉब्लम है कि हमने इस जिनसी जो मसाइल का जो निज़ाम है, उसको हमने शर्म व हया और झिझक के साथ इसको जोड़ दिया है। हम इस बीमारी का जिक्र किसी के आगे करते हुए शर्माते हैं, ख़ास तौर पर अपने डॉक्टर से भी ये बात झिझकते हुए नहीं कह पाते फुली तौर पर कि जी हमें कौन सी बीमारी लायक है। इसको हमने अपनी ख़ास तौर पे मर्द हज़रात जो हैं वो इसको अपनी मर्दाना शान के साथ जोड़ रहे होते हैं कि मुझे खुदा न खास्ता अगर एरेक्शन के मसाइल हैं तो मेरे लिए ये बड़ी शर्म की बात है। हालांकि कोई दिल की बीमारी या कोई सांस की बीमारी या कोई आज़मा अगर किसी का ख़राब हो जाता है तो वो ये नहीं कहता कि जी आज़मा मेरा अगर ख़राब है तो मुझे बड़ा शर्म आ रहा है। अब मुझे नहीं पता कि ये तौलीदी सिस्टम का जो बिगाड़ है या जो निज़ाम ख़राब हो जाता है, इसको क्यों लोग शर्म के साथ जोड़ रहे होते हैं। बहरहाल इसी शर्म का नाजायज़ फ़ायदा उठाते हुए कई ऐसे नीम हकीम भी इस मैदान में कूद पड़े हैं जिनको बिल्कुल कुछ भी पता नहीं है, और वो आपकी झिझक का फ़ायदा उठाते हुए आप पर अपनी चालाकियाँ बेच रहे होते हैं। उनसे बहुत ज़्यादा होशियार रहने की ज़रूरत है। आज की वीडियो में नाज़रीन काम, हम इस बात पर बात करेंगे कि आपका ये जो जिनसी निज़ाम है, ये अगर ख़राब हो जाए, ये अगर गड़बड़ हो जाए, इसमें खुदा न खास्ता आपको एरेक्शन नहीं हो रही, जिसको उर्दू में कहते हैं कि होशियारी आपको नहीं आती, या आपको कोई और मसाइल हैं, वो कैसे हल होंगे, हम एक उसका जायज़ा भी लेंगे। और एक ऐसी जड़ी बूटी जिसको अक्सर आप मसालों में इस्तेमाल करते हैं, उसी जड़ी बूटी को हम आज इस्तेमाल करके आपको दिखाएंगे, और गूना गूं उसी से फ़ायदे जो हैं वो आपके जिनसी मसाइल के हवाले से भी हम उसी बूटी से वो फ़ायदे ले रहे होंगे। आगे बढ़ने से पहले नाज़रीन काम, आपसे गुजारिश वही है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है, इसको लाइक कीजिए, दोस्तों तक ज़रूर इसको पहुंचाइए जिनको इसी तरह के जिनसी मसाइल हैं और वो झिझक का शिकार हैं कि पता नहीं क्या होगा, मैं किसको क्या बताऊं या क्या न बताऊं। और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए अगर आप चैनल पर नए हैं। तो नाज़रीन काम, बढ़ते हैं वीडियो की जानब। आज हम जिस जड़ी बूटी का जिक्र करेंगे वो आपके किचन में मौजूद है और उसका नाम है जायफल। जी हाँ, इसको इंग्लिश में नटमेग कहते हैं, और इसके इतने जो फ़ायदे हैं कि आपकी सोच हो सकती है, यानी आपके जिस्म के दीगर जितने भी निज़ाम हैं उनके लिए भी ये बिल्कुल उसी तरह काम कर रही होती है जिस तरह के आपके जिनसी अज़ा की सेहत के लिए काम करती है। कुदरत ने इसमें इतने गुण रखे हैं, इसमें इतने कंपाउंड्स रखे हैं कि जो कंपाउंड आपका तौलीदी सिस्टम जो है वो उसको ठीक कर रहे होते हैं। थोड़ा सा हम इसकी जो कंपाउंड है उस पर बात करते हैं, और फिर इसके बाद हम इसकी जो तरकीब इस्तेमाल है वो भी आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। और अक्सर जो है वो लोग इसको एक गलती कर बैठते हैं, जो इसका जो नुस्खा है वो इस्तेमाल करते हुए उस गलती की तरफ भी आज निशानदेही करेंगे, ताकि आपको जो है इसके भरपूर फ़ायदे मिलें और खुदा न खास्ता आपको कोई नुकसान न हो इससे। नाज़रीन काम, जो जायफल है, जायफल के अंदर मुख्तलिफ जो कंपाउंड्स हैं, उनको जब गोरे ने इसकी तहकीक की तो इसमें सबसे पहला जो कंपाउंड हमें मिलता है वो उसको कहते हैं मायरेस्टिसिन। यानी मायरेस्टिसिन जो है ये बुनियादी मुरक्कब है दिमाग में, जो आपका जो डोपामीन के अखराज को बढ़ाता है। ये हार्मोन जिनसी ख्वाहिश और मूड से जुड़ा होता है। यानी डोपामीन आपके दिमाग में एक ऐसा हार्मोन पैदा होता है कि जो आपको जिन्स से मुखालिफ की तरफ रग़बत दिलाता है। यानी दूसरे लफ्ज़ों में आप अट्रैक्ट होते हैं जिनसे मुखालिफ की तरफ। यानी अगर आप खातून हैं, अगर आप औरत हैं तो मर्द की तरफ, और मर्द हैं तो फिर आप औरत की तरफ आपकी जो रग़बत जाती है, या जो आप ताका झांकी कर रहे होते हैं दूसरे अल्फाज में, तो ये डोपामीन जो है वो आपके दिमाग में
پیدا ہوتا ہے اور اس کی جو ایک مقدار ہے وہ برقرار رہتی ہے تو آپ یہ عمل کر رہے ہوتے ہیں. اور جنسی جو جتنا بھی میلان ہوتا ہے اس میں یہ عمل سب سے پہلا عمل قرار پایا جاتا ہے جس سے آپ کی جو جنسی خواہش ہے اس کا اظہار ہو رہا ہوتا ہے. ناظرین کرام دوسرا جو اس میں ایک کمپاؤنڈ ہے اس کو ایلیمیسن کہتے ہیں. ایلیمیسن جو ہوتا ہے یہ اعصاب کو متحرک کرتا ہے. یعنی آپ کا جتنے بھی اعصاب ہیں یعنی آپ کا نیورون سسٹم ہے جو آپ کے دماغ کے ساتھ جڑا ہوتا ہے. یعنی آپ جو ہی صنف مخالف کو دیکھتے ہیں یا بیوی کی طرف آپ دیکھتے ہیں دوسرے لفظوں میں تو آپ کو ایک تحریک ہوتی ہے, ایک شہوت جو ہے وہ آپ کے دماغ میں آتی ہے کہ ایک میلان سا اس کو پیدا ہوتا ہے. اور وہ میلان اس لیے پیدا ہوتا ہے کہ آپ آنکھوں سے دیکھ رہے ہوتے ہیں, آنکھیں دماغ کے ساتھ جڑی ہوتی ہیں اور دماغ جو ہے وہ آپ کے باقی آرگنز کے ساتھ, تولیدی آرگنز جو ہوتے ہیں وہ ان کے ساتھ جڑا ہوتا ہے اور پھر آپ کو تحریک ہو رہی ہوتی ہے. یعنی آپ کے عضو تناسل میں حرکت جو ہے وہ محسوس ہو رہی ہوتی ہے. آپ دیکھ صرف خاتون کو رہے ہوتے ہیں اور آپ کے عضو تناسل میں وہ حرکت ہو رہی ہوتی ہے. یعنی دماغ کے تھرو وہ پورے کا پورے جو سسٹم ہے وہ آپ کا متحرک ہو رہا ہوتا ہے. تو یہ ایلیمیسن کا کمال ہے, یہ جو کمپاؤنڈ ہے اس کے اندر, جائفل کے اندر, یہ اسی کا جو تعلق ہے وہ سیروٹونین اور ڈوپامین جو ہے اس کے ساتھ بھی ہوتا ہے. وہ یہ سارا سسٹم جو ہے اس پر ان پر بھی اثر ڈال رہا ہوتا ہے, یعنی ان کو بھی متحرک کر رہا ہوتا ہے. اس کے علاوہ جو سیفرول ایک تیسرا کمپاؤنڈ ہے یہ خون کی نالیوں کو ریلیکس کرتا ہے. یعنی آپ کو جیسے کہ علم بھی ہے کہ آپ کا جتنا بھی یہ جو تولیدی سسٹم ہے یا دیگر جو دل والا سسٹم یا کوئی بھی اور بھی کہہ لیں وہ بھی آپ کا جو ہے وہ خون کی ایک نالیوں کے جال سے جو ہے وہ جڑا ہوتا ہے. تو وہ تمام کا تمام جب ریلیکس ہو جائے گا تو پھر آپ کا جو پورے کا پورا سسٹم ہے وہ ریلیکس ہو رہا ہوتا ہے. اور سیفرول کر کے ایک کمپاؤنڈ ہے جو آپ کی جو خون کی نالیاں ان کو ریلیکس کرتا ہے اور پھر جو آپ کا عضو تناسل ہے اس تک آپ کا جو خون ہے وہ پہنچ رہا ہوتا ہے. اور جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ جو عضو تناسل میں جو اریکشن آتا ہے یا جو تناؤ آتا ہے وہ اسی خون کی روانی کی وجہ سے آ رہا ہوتا ہے جو سیفرول جو ہے وہ اثر ڈال کر متحرک کر رہا ہوتا ہے. اور سیفرول کی مقدار جو ہوتی ہے وہ جائفل میں بدرجہ اتم موجود ہوتی ہے. ایک چوتھا جو کمپاؤنڈ ہے وہ یوجینول ہوتا ہے. اس میں اعصابی طاقت میں اضافہ کرتا ہے. وہ یہ اعصابی طاقت جو میں نے آپ سے پہلے عرض کی کہ دماغ کا تعلق جو ہے وہ آپ کے پورے تولیدی سسٹم سے ہے یا جو آپ کے عضو تناسل سے بھی اس کا تعلق بنتا ہے. تو یہ جو اعصابی طاقت میں جو اضافہ ہو جاتا ہے آپ کا وہ آپ کا جو پیغامات ہیں, کرنٹ جو ہے وہ آپ کا وہ پہنچ رہا ہوتا ہے پورے کا پورا عضو تناسل کا جو خون کا جو دورانیہ ہے اس میں اضافہ کرنے کا یہ باعث بنتا ہے. ضروری تیل اس میں موجود ہیں یعنی جو وولٹائل آئل جسے کہتے ہیں, جنسی خواہش کو جو ہے وہ بڑھاتا ہے. یعنی یہ سب کا سب اسی جائفل کے اندر موجود ہوتا ہے. یہ تمام مرکبات جتنے بھی ہوتے ہیں ناظرین کرام یہ دماغی ہارمون جو ہوتے ہیں ان کو تیز کرتے ہیں اور پورے کا پورے سسٹم کو جو ہے یعنی ایک مربوط حکمت عملی سے پورے کا پورا جو ہے وہ نظام متحرک جب ہوتا ہے تو پھر آپ کی جنسی خواہش بھی بڑھ جاتی ہے. پھر آپ کا جو ہے وہ اریکشن بھی آپ کو ہو رہی ہوتی ہے. یعنی آپ کے عضو تناسل میں جو ہے وہ سختی بھی آ رہی ہوتی ہے. اور آپ کے جو اصل جو چیز ہے جو سپرمز جنہیں کہتے ہیں, سپرم کاؤنٹ آپ کا بڑھتا ہے. یعنی اس میں یعنی اتنا وہ جو گرمائش اس کے اندر اتنی موجود ہوتی ہے اس جائفل کے اندر. ناظرین کرام یہ ایک پورا موازنہ جو میں آپ کے سامنے ایک جائزہ میں نے اس لیے رکھا کتاب کہ آپ کو اس کی پوری اہمیت کا اندازہ ہو سکے اور اس کو آپ استعمال خود بخود کر سکیں. یعنی نہ آپ کو کسی نیم حکیم کے پاس جانے کی ضرورت ہو, نہ کسی ایسے لوگوں کے ہاتھی چڑھ جائیں آپ کی جو آپ کی دولت پر نظر رکھے ہوں. ناظرین کرام اب آتے ہیں اس نسخے کے استعمال کی طرف کہ آپ نے اس نسخے کو استعمال کیسے کرنا ہے. یہ $1 ملین کوشچن ہے. سب سے پہلے آپ نے یہ کرنا ہے کہ جائفل آپ نے جو ہے وہ بازار سے لے کے آ جانا ہے. یہ سخت خول ہوتا ہے, اس کے اوپر پنسار سے آپ نے لے لینی ہے اور مختلف یہ اخروٹ کی طرح کے یہ بیج ہوتے ہیں ان کو آپ نے لے کے آ جانا ہے. اس کا اوپر والا خول آپ نے توڑ دینا ہے, اندر سے ایک بیج نکلے گا. اس بیج کو آپ نے سکھا لینا ہے یعنی اس کا پاؤڈر بنانا ہے. آپ نے اس سے پہلے اس کو خشک کرنا بہت ضروری ہے. اس کو خشک کرنے کے لیے آپ اس کو دھوپ پر بچھا سکتے ہیں, لیکن کوشش یہ کیجیے کہ تمام کے تمام جو جائفل کے بیج ہیں ان کو مت توڑیے. 1 یا 2 بیج آپ کا 1 آدھ ہفتے تک چل جائیں گے. آپ ان کو نکال کر سکھا لیں بیجوں کو, پھر ان کو چھوٹے ٹکڑوں میں پہلے تقسیم کر لیں, ان کو توے کے اوپر سینک لیں, تھوڑا سا جلانا نہیں ہے آپ نے. ان کو پھر نکال کر کسی آون دستے میں ان کو باریک پیس لیں. پیسنے کے بعد جو ہے پاؤڈر جب بن جائے گا اس پاؤڈر کو کسی ایسی ڈبیا میں آپ نے محفوظ کر لینا ہے کہ جو واٹر ٹائٹ ہو. اور اس واٹر ٹائٹ کا مقصد یہ ہے کہ اس کو نمی نہیں لگنی چاہیے. یعنی نمی جو ہی لگ جائے گی یہ بیکار ہو جائے گی, آپ کو فائدہ کچھ بھی نہیں ہونے والا. اس کے بعد آسان سا طریقہ ہے اس کو کہ آپ کو دودھ کے ساتھ استعمال کرنی ہے. رات کو آپ نے 1 چٹکی یعنی 1 چمچ کا چوتھائی حصہ آپ نے استعمال کرنا ہے اور آپ 15-20 دن تک آپ اس کو استعمال کرتے رہیں گے. جتنی مسائل آپ کو میں نے گنوائے ہیں یا اور دیگر بھی جو میں نے نہیں بھی گنوا سکے وہ آپ کو انشاءاللہ آہستہ آہستہ ان میں فائدہ ہونا شروع ہو جائے گا. اور جب فائدہ ہونے لگے تو مجھے ضرور یاد کیجیے گا اس ویڈیو کو, اور پھر ایسے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے
جو اسی قسم کی بیماری کا شکار ہے۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو کسی اور موضوع میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔